ما تكفي فيكي جي يا ريبوت ما تكفي فيكي جي يا ريبوت آج ياري كم هي اياري بوت آج ياري چار جانب دیکھ در سچ بولیے چار جانب دیکھ در سچ بولیے آدمی پھرتے ہیں سرکاری دور وہ ہمارے ہیں نہ ہم ان کے لیے وہ ہمارے ہیں نہ ہم ان کے لیے دونوں جانب ہے ادا کہ صاحب کوئی مسجد دیکھیے